अस्सलाम वालेकुम। 9 क्लास। आज हम लोग मुतालिया पाकिस्तान का लास्ट चैप्टर यानी चैप्टर नंबर 4 स्टार्ट करने जा रहे हैं, जिसका नाम है ख़वातीन को बाइख्तियार बनाना। इसका सबसे पहले जो हम आज क्वेश्चन करेंगे वो है वन लॉन्ग का, जो कि इसके पेज 1 से ही स्टार्ट हो रहा है और यहाँ से हम लोग इसको पढ़ना शुरू करते हैं, जिसका टॉपिक जो है ये है कि कुरान और सुन्नत की रोशनी में इस्लाम में ख़वातीन के हकूक़ क्या हैं। इस क्वेश्चन नंबर 1 लॉन्ग के अंदर क्वेश्चन नंबर 2 और 1 और 2 शॉर्ट क्वेश्चन का आंसर भी मौजूद है, तो वो जैसे जैसे आएगा मैं आप लोगों को उसके हवाले से भी गाइड कर दूंगी। सबसे पहले जो पैराग्राफ हमारे सामने मौजूद है ये इसका तारुफ है। इस्लाम दीन फितरत है जिसकी तालीमात के मुताबिक बुनियादी हकूक़ के लिहाज से सब इंसान बराबर हैं। और ये एक MCQ भी जो है इसमें बनता है कि दीन फितरत इस्लाम है और उसकी तालीमात के मुताबिक सब इंसान क्या हैं, बराबर हैं। तो वो कौन हैं? औरतें हैं, मर्द हैं, बच्चे हैं या इंसान हैं? तो ये इंसान है। सब इंसान हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की औलाद हैं। इस लिहाज से इस्लाम में जिन्स की बुनियाद पर औरत और मर्द की कोई तफरीक नहीं है। अल्लाह ताला के नज़दीक दोनों ही इसकी मखलूक हैं। कुरान और हदीस में कसीर तादाद में ऐसे अहकामात मौजूद हैं जिससे इस्लाम में औरत के मकाम, अहमियत और इसके हकूक़ का तयन होता है। चुनाचे अल्लाह ताला फरमाते हैं कि तर्जुमा है, लोगों अपने परवरदिगार से डरो जिसने तुमको एक शख्स से पैदा किया, यानी अव्वल इससे इसका जोड़ा बनाया, फिर इन दोनों की कसरत से मर्द और औरत पैदा करके रोए ज़मीन पर फैला दिए। और ये तर्जमा किसका है? सूरह निसा की आयत नंबर 1 का है। यहाँ एक चीज़ और मैं आप लोगों को बताती चलूँ कि जहाँ पर किसी सूरत का तर्जमा आ जाता है उस तर्जमे के लिए आप लोगों ने लाजमी सूरत का नाम साथ याद रखना है, क्योंकि समटाइम ऐसा भी चीज़ MCQ बन के आ सकता है कि तर्जमा लिखकर ये पूछा जाए, क्योंकि हमारा जो क्वेश्चन नंबर 1 लोग हम कर रहे हैं ना, नेक्स्ट पेज पर भी इसमें बहुत से तराजुम जो है वो मौजूद हैं, मुख्तलिफ़ सूरतों से लिए गए हैं। तो ये भी चीज़ हो सकती है कि किसी भी एक सूरत का तर्जुमा देकर ये पूछा जाए कि ये कुरान करीम की कौन सी सूरत का तर्जुमा है। तो आप लोगों ने जो तर्जुमा भी याद करना है साथ लाजमी याद रखना है कि ये कौन सी सूरत है और सूरत की आयत नंबर कौन सी है। औरत वो लफ्ज़ है जो इंसान को इज़्ज़त और हुर्मत से आगाह करता है, जिसकी वजूद से कायनात में रंग है। औरत का जो मतलब है ना, निसा का मतलब ही छुपा के रखने वाली एक खूबसूरत चीज़ का नाम है। तो औरत की वजूद से ही जो है वो कायनात में रंग है। तमाम मज़ाहिब बशमूल इस्लाम हर किस्म के निस्वानी तशद्दुद की मजम्मत करते हैं। इस्लाम ने ख़वातीन को हुकूमत, सियासत, क़ियादत, इंतज़ामात और मशावरत समेत ज़िंदगी के तमाम शोबों में अहम ज़िम्मेदारियाँ सौंप दी हैं। अक्सर औरतें इस तसव्वुर की बिना पर तशद्दुद का शिकार होती हैं कि वो मर्दों की निस्बत कमतर हैं। बहरहाल कुरान मजीद की ये आयात इस बात की तर्जुमानी करती हैं कि अल्लाह ताला के यहाँ मर्दों और औरतों का रुतबा बहसीयत इंसान बराबर है। अब यहाँ तर्जुमा आ गया सूरह अल इमरान का, आयत नंबर 195 है, मैं किसी अमल करने वाले के अमल को मर्द हो या औरत ज़ाया नहीं करता, तुम एक दूसरे के हमजिन्स हो। तो यहाँ पर भी स्टूडेंट्स आपने क्या करना है कि ये जो तर्जमा लिखा हुआ है ये इसकी आयत का नंबर और सूरत का नाम इसके साथ ही इसको याद करना है, ताकि MCQ में अगर ये कुछ पूछा भी जाए तो आप लोगों को पता हो। इसके बाद एक और जो है वो आयत है सूरह नहल, इसकी एक और आयत नंबर 95 है जो कि सूरह नहल से ली गई है। इसका तर्जमा यहाँ ऐड किया गया है, जो शख्स नेक अमाल करेगा, मर्द हो या औरत, वो मोमिन भी होगा, तो हम इसको दुनिया में पाक और आराम की ज़िंदगी से ज़िंदा रखेंगे और आखिरत में इनके अमाल का नहायत अच्छा सिला देंगे। अरब माशरे में इस्लाम की आमद से पहले दौरे जाहलियत में लड़की पैदा होने पर इसे ज़िंदा दरगोर कर दिया जाता था, यानी ज़िंदा ही मट्टी के नीचे दफन कर दिया जाता था। इस्लाम ने लड़की को रहमत बनाया और घर का सुकून बनाया। इस्लाम का सूरज तुलू हुआ तो औरत को जुल्म के इन अंधेरों से निजात मिली। इस्लाम ने औरत को ज़िल्लत से छुटकारा दिलाकर इज़्ज़त और हुर्मत से नवाजा। औरत को ज़िंदा दफनाने की जाहलाना रस्म ख़त्म कर दी। इस्लाम ने ही औरतों को मर्दों के मसावी हकूक़ दिए और औरत की हैसियत को मुस्तहकम किया। ऑनवर्ड स्टूडेंट्स, यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 1 शॉर्ट का आंसर आ जाता है कि इस्लाम ने औरत को मसावी हकूक़, इज़्ज़त का तहफ़्फ़ुज़, वरासत में हिस्सा, हक महर यानी निकाह के वक्त जो मर्द की तरफ से औरत को एक तोहफ़ा तौर पर समझ लें कि एक हक का, महर का हक दिया जाता है, वो खुला का हक, यानी अगर औरत और मर्द के दरमियान में अच्छी ज़िंदगी नहीं गुजर रही और वो एक मर्द से आज़ादी चाहती है तो उस सूरत में वो आदमी से खुला ले सकती है। जैसे कि मर्द तलाक दे सकता है, इसी तरह औरत खुला ले सकती है। तालीम और तरबियत का हक, अलहदगी की सूरत में औलाद रखने का हक, राय दही का हक, मशावरत का हक अता किया। अगर औरत के पास ज़रिए रोज़गार हो
تب بھی اسلام نے یہ نہیں کیا کہ وہ اولاد کی کفالت کرے، یہ ذمہ داری والد ہی کی ہے۔ یعنی اگر عورت کوئی ذریعہ آمدن ہے اس کا، یعنی وہ اگر کوئی انکم کما رہی ہے، اس کے باوجود اولاد کو پالنے کی جو ذمہ داری ہے وہ اس کے شوہر کی ہے۔ ماں باپ، بیٹی، بیوی کی شکل میں اسلام نے ہر رشتے سے عورت کا ترکے میں حصہ رکھا ہے۔ اسلام میں عمل اور اجر میں مرد اور عورت مساوی ہیں، چنانچہ قرآن کریم میں یہ واضح کر دیا گیا۔ یہاں پر سورۃ النساء سے آیت نمبر 32 کا ترجمہ لیا گیا ہے۔ مردوں کو ان کے کاموں کا ثواب ہے جو انہوں نے کیے، اور عورتوں کو ان کاموں کا ثواب ہے جو انہوں نے کیے، اور اللہ سے اس کا فضل اور کرم مانگتے رہو۔ مزید فرمایا، ترجمہ سورہ نساء آیت نمبر 124، ترجمہ اور جو نیک کام کرے گا، مرد ہو یا عورت، جبکہ وہ صاحب ایمان بھی ہوگا، تو ایسے لوگ بہشت میں داخل ہوں گے اور ان کی تل برابر بھی حق تلفی نہ کی جائے گی۔ سبحان اللہ۔ تو یہ جو ہے یہ ترجمہ، اس میں یہاں سے کویشچن نمبر 1 شارٹ جو ہے کمپلیٹ ہو جاتا ہے، اور اس کے فوراً بعد کویشچن نمبر 2 شارٹ بھی شروع ہو جاتا ہے۔ قرآن پاک کے علاوہ کئی احادیث رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم میں بھی عورتوں کے حقوق اور فرائض اور ان کے معاشرے میں اہمیت کا ذکر موجود ہے۔ خود دو جہاں کے محبوب حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے 2 لڑکیوں کی کفالت کی تو میں اور جنت میں اس طرح وہ داخل ہوں گے جس طرح میری یہ 2 انگلیاں آپس میں قریب ہیں۔ یہ سنن ترمذی کتاب نیکی اور صلہ رحمی حدیث نمبر 1913 ہے۔ خاتم النبیین حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ایک اور حدیث میں فرمایا انہوں نے کہ عورتوں کے معاملے میں اللہ سے ڈرو۔ تو یہاں کویشچن نمبر 2 شارٹ کا آنسر بھی کمپلیٹ ہو جاتا ہے۔ دوسری جگہ فرمایا، تم میں سے کسی کے پاس 3 لڑکیاں یا 3 بہنیں ہوں اور وہ ان کے ساتھ اچھا سلوک کرے تو جنت میں ضرور داخل ہوگا۔ یہ بھی سنن الترمذی کتاب نیکی اور صلہ رحمی حدیث نمبر 1911 ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مزید فرمایا، دین آسان ہے، لوگوں کے لیے آسانی پیدا کرو، لوگوں کو مشکلات میں مت ڈالو۔ اور اس یہ کہاں سے لیا گیا ہے ترجمہ؟ صحیح بخاری سے۔ اسلام ایک ایسا دین ہے جس نے عورت کو نہ صرف باوقار بنایا بلکہ اس کو چادر اور 4 دیواری کی صورت بھی تحفظ عطا کیا۔ حضرت حاجرہ علیہ السلام کا واقعہ ایک نمایاں مثال رکھتا ہے جو اللہ تعالیٰ کے سامنے عورتوں کے رتبے کو اجاگر کرتی ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے مدد مانگنے کی خاطر وہ کوہ صفا اور مروہ کے درمیان دوڑیں تاکہ حضرت اسماعیل علیہ السلام کو خوراک اور پانی مہیا کریں۔ یہ عمل اللہ تعالیٰ کو اتنا پسند آیا کہ صفا اور مروہ کے درمیان بھاگنا حج کا ایک عظیم رکن بنا دیا، اور تمام مردوں اور عورتوں پر لازم ہو گیا کہ وہ حج کی تکمیل کے لیے ان کی پیروی کریں۔ اور آپ یہ دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ نے کتنا بڑا کرم کر دیا اور کتنی بڑی نشانی کر دی کہ جب حج اور عمرے کے لیے خواتین اور مرد ایک ہی جگہ اکٹھے ہوتے ہیں تو جس جگہ پر اس دور میں حضرت حاجرہ نے جو ہے وہ دوڑ لگائی تھی، وہاں پر مردوں کو حکم ہے کہ وہ ہلکا ہلکا دوڑ کر جو ہے وہ چلیں، جبکہ عورتوں سے کہا گیا ہے کہ وہ درمیانی چال چلیں۔ تو کتنی خوبصورت مثال ہے کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت حاجرہ کے کتنے بلند مرتبے کو جو ہے وہ وہاں پر واضح کر دیا ہے۔ اس واقعہ سے اسلام میں عورتوں کی حیثیت اور اہمیت ظاہر ہوتی ہے۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی پہلی زوجہ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا جزیرہ نما عرب کی ایک دولت مند خاتون تھیں۔ ان کا مکہ معظمہ میں ایک تجارتی مرکز تھا جسے وہ خود سنبھالتی تھیں۔ ان کا تجارتی سامان شام جیسے دور دراز ممالک کی منڈیوں تک جاتا تھا۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے کاروبار کی کامیابی کو اس طرح دیکھا جاتا ہے کہ جب قبیلہ قریش کے تجارتی قافلے دوسرے ممالک کو جاتے تھے تو حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کا قافلہ قریش کے سارے قافلوں کے برابر ہوتا تھا، یعنی اتنی وہ مالدار خاتون تھیں۔ اور آپ کو پتہ ہے یہ جو کویشچن ہے یہ بورڈ میں بھی آ چکا ہے، اور یہ پوچھا ہے کہ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے اسلام قبول کرنے کے بعد اپنے مالی اعتبار سے اسلام کی خدمت کیسے کی تھی۔ تو اس میں آپ نے یہ پیرا بھی لکھنا ہے اور ساتھ یہ بھی ایڈ کرنا ہے کہ اسلام قبول کرنے کے بعد انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جو ہے وہ جب ان کا نکاح ہو گیا، شادی ہو گئی، تو انہوں نے اپنا سارا مال جو ہے وہ اسلام کی راہ میں خرچ کر دیا۔ اور اتنی وہ مالدار خاتون تھیں کہ جیسے ہم لوگوں نے پڑھا کہ ان کا قافلہ اتنا بڑا ہوتا تھا کہ پورے قافلہ جو قریش کے سب قافلوں کے برابر ان کا ایک قافلہ ہوتا تھا، تو انہوں نے اپنا وہ سارا مال جو ہے وہ اسلام کی راہ میں خرچ کر دیا۔ اور اسی طرح حضرت حاجرہ علیہ السلام والا جو واقعہ ہے اس کو بھی شارٹ کویشچن کے طور پر پوچھا جا سکتا ہے۔ بعثت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد ہمارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات پر زور دیا کہ معاشرتی اصلاحات کے لیے جد و جہد کے سلسلے کا اہم پہلو دنیا اور عرب کے مظلوم اور محکوم طبقات خصوصاً خواتین، خدام یعنی خادم جو ہیں، خادم جو ہوتے ہیں اس کی جمع ہے خدام، اور یتیموں کو بنیادی حقوق مہیا کرنا ہے۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا اور حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہا
نامور خواتین کی وہ زندہ مثالیں ہیں جو ظلم اور جبر کے سامنے ثابت قدم رہیں اور مشکل کی گھڑیوں میں مسلم خواتین کی رہنمائی کرتی رہیں۔ ہم اس نتیجے پر پہنچتے ہیں کہ دنیا اور آخرت دونوں میں بحیثیت انسان مرد اور عورت اللہ تعالیٰ کی نگاہ میں برابر ہیں۔ ان کو آخرت میں اپنے اپنے اعمال کے مطابق سزا اور جزا دی جائے گی جو انہوں نے اس دنیا میں سر انجام دیے ہوں گے۔ تو اسٹوڈنٹس، یہاں پر ہمارا کویسچن نمبر 1 لانگ بھی کمپلیٹ ہو گیا۔